1000 سال پرانی ہے۔ اس سے جڑے ہوئے شہر ہزاروں سال سے یہاں آباد ہیں۔ دریائے سندھ، جسے سرائیکی زبان میں سندھو کہا جاتا ہے، ہزاروں سال قدیم تہذیبوں اور ثقافتوں کا امین ہے۔ یہ دریا پاکستان سمیت ایشیا کا طویل ترین دریا ہے۔ دریائے سندھ چین کے علاقہ تبت سے پھوٹتا ہے، جو جموں کشمیر کے علاقہ لداخ سے گلگت بلتستان داخل ہوتا ہے۔ دریائے سندھ کوہ ہندو کش اور کوہ ہمالیہ سے بال کھاتا ہوا صوبہ پنجاب، خیبر پختونخوا اور سندھ سے ہوتا ہوا بحیرہ عرب میں جا گرتا ہے۔ اٹک کے نزدیک افغانستان سے نکلنے والا دریائے کابل اور دریائے سندھ آپس میں ملتے ہیں۔ اس مقام پر دونوں دریاؤں کا ملاپ حسین منظر پیش کرتا ہے۔ دریائے سندھ پاکستان میں 3200 کلومیٹر پر محیط ہے۔ یہ دریا اسکردو، گلگت، اٹک، ڈیرہ اسماعیل خان، بھکر، بنوں، فیصل آباد، ملتان، سکھر، حیدرآباد، نواب شاہ، میر پور خاص سمیت پاکستان کے کئی شہروں سے ہو کر گزرتا ہے۔ دریائے سندھ کئی تہذیبوں اور ثقافتوں کا مرکز رہا ہے، جن میں برونز ایج ہندو تہذیب اور گندھارا تہذیب نمایاں ہیں۔ موہنجو دڑو اور ہڑپا کی قدیم تہذیبیں بھی دریائے سندھ کے کنارے آباد تھیں۔ دریائے سندھ کے کنارے آریاؤں نے اپنی مقدس کتاب رگ وید لکھی۔ اس کتاب میں دریائے سندھ کی تعریف میں بہت سارے اشلوک ہیں۔ یہ برِ صغیر کا واحد دریا ہے جس کی ہندو پوجا کرتے ہیں۔ یہ اڈیرو لال اور جھولے لال بھی کہلاتا ہے۔ دریائے سندھ کے کنارے ایک قدیم ترین تہذیبوں میں ایک منفرد تہذیب نے جنم لیا تھا۔ قدیم زمانے میں اس دریا کو عبور کرنے کے بعد ہی وسط ایشیا سے برِ صغیر میں داخل ہوا جا سکتا تھا۔ یہ دریا اپنی تند خوئی اور خود سری کی وجہ سے شیر دریا کے نام سے بھی مشہور ہے۔ بہاولپور کے قریب پنجنت کے مقام پر دوسرے 4 دریا چناب، راوی، بیاس اور ستلج دریائے سندھ سے ملتے ہیں۔ دریائے سندھ کا نہری نظام، جو کہ انگریز دور حکومت میں بنایا گیا تھا، کا شمار دنیا کے بہترین اور بڑے نہری نظاموں میں ہوتا ہے۔ دریائے سندھ کا نہروں اور بیراجوں کا ایک جامع نظام ہے۔ دریائے سندھ کے نہری نظام سے سندھ، پنجاب، خیبر پختونخوا کی ہزاروں ایکڑ اراضی سیراب ہوتی ہے۔ دریائے سندھ میں پائی جانے والی نایاب بلائنڈ ڈولفن، جسے مقامی زبان میں بلہن کہا جاتا ہے، دنیا بھر میں مشہور ہے۔ 2019 کے سروے میں بلائنڈ ڈولفن کی تعداد دریائے سندھ میں 1429 سامنے آئی۔ دریائے سندھ میں پائی جانے والی مشہور مچھلی کی اقسام میں پلہ، مہاشیر، ڈمبرا، ملی، سنگھارا اور گلفام شامل ہیں۔ دریائے سندھ کے کنارے جھگیوں میں آباد ملاح، جسے مقامی زبان میں کیہل اور موہانے کہا جاتا ہے، صدیوں سے دریائے سندھ کے کنارے آباد ہیں اور اسی دریا سے اپنا رزق تلاش کرتے ہیں۔ پاکستان کے شمالی علاقوں سے لے کر جنوب کے ساحلی علاقوں تک رواں دواں یہ دریائے سندھ کسی لڑی کی مانند ہے، جس سے پاکستان کے علاقے کسی دانوں کی طرح پروئے ہوئے ہیں۔ کیمرہ مین محمد ساجد کے ساتھ خالد ارشد، تحصیل پروہ، ڈیرہ اسماعیل خان۔